الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. آج ہم دروس لغة العربية لغير الناطقين بها جزء 3 کا lesson number 17 پڑھ رہے ہیں. تو آئیے پہلے ہی وار پڑھتے ہیں. المدرس اور الطلبہ کے درمیان ایک حوار ہے. المدرس سوال پوچھ رہے ہیں کیف اصبحتم یا اخوان, بھائیو آپ نے صبح کیسے کی. کیف اصبحتم, اصبح یصبح اصباحا میں صبح کرنا ٹو انٹر انٹو مارننگ ہے, اپنی صبح کیسے کی, آپ نے صبح کیسے گزاری. الطلبہ اصبحنا بخیر, اصبحنا بخیر, ہم نے بہت ہم نے خیریت سے صبح گزاری, صبح کی. الحمدللہ یعنی ہم اس حال میں صبح میں ہوئے کہ ہم بخیر تھے. الحمدللہ اور اللہ کا حمد ہے, اللہ کا شکر ہے. وکیف اصبحت انت یا استاد, اور سر آپ نے کیسے صبح کی, آپ نے صبح کس حالت میں کی. المدرس بخیر, بخیر یعنی خیریت سے میں نے صبح کی. احمده میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں یعنی اللہ کا. واشکره اور اس کا شکر ادا کرتا ہوں, اس کی تعریفیں کرتا ہوں اور اس کا شکر کرتا ہوں. ادفع ادفع الادفع الانوار یا ادریس, ادفع اصل میں یہ تو یہاں فعل امر ہے تو لاسٹ پہ ساکن ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے ادفع, کیا ہونا چاہیے ادفع, لیکن اس کے بعد آنے والا فائل یہ جو ہے کلمہ جو ہے یہ الفلام سے شروع ہو رہا ہے تو الفلام کا لام ساکن ہوتا ہے چونکہ اس ساکن کلمے کو پڑھنے کے لیے اس لاسٹ یعنی اطف کے آخری حرف کے نیچے کسرہ دی گئی تاکہ اس کو پڑھا جائے تو ہم نے پڑھا اطف ان اطف الانوار. اگر ہم روک کر پڑھیں گے تو ہم کہیں گے اطف الانوار, الگ الگ جب ہم دو کلموں کا پڑھیں گے تو ایسے پڑھیں گے اطف الانوار, لیکن جب ملا کر پڑھیں گے تو کہیں گے اطفع الانوار, لائٹس بجھا دو, لائٹس آف کرو. یا ادریس, اے ادریس فلا حاجت الیہا الان, ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اب ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اعطینی اعطینی اعطا یؤتی اعطا عن اعطا یؤتی اعطا عن to give. اوپر بھی آپ نے پڑھا اطفع یؤتف اطفاء, اس سے پہلے آپ نے پڑھا اصبح یوسف, تو اس سے یہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ پچھلے لیسن میں ہم نے باب ثلاثی مزید بھی کا ایک باب ہم نے پڑھا تھا, وہ کیا تھا باب تفعیل. اب ہم سوری پہلی ثلاثی مزید بھی کا ایک باب یعنی باب تفعیل, اب ہم اس لیسن میں پہلی ثلاثی مزید بھی کا ایک اور باب یعنی باب افعال پڑھ رہے ہیں, بابی افعال. تو یہ سارے افعال جو ہیں اکثر اسی پھیل سے ہیں. اعطینی گیو می مجھے دے دو ورقت الغیاب, ورقت الغیاب ورق کا مینز ورق پیج, غیاب مینز ایبسنٹ, باب یغیب غیابا آپ نے پڑھا ہے اس کو پیچھے پچھلے لیسن میں. تو مجھے ان یعنی یہاں مراد ہے مجھے ان کی لسٹ دے دو جو آج ایبسنٹ ہے, ایبسنٹیز کی لسٹ مجھے دے دو. یا یعقوب, او یعقوب یعنی لگ رہا ہے کہ مدرس نے اس کو ایبسنٹیز کی لسٹ بنانے کی ایک ڈیوٹی رکھی ہے تو اب وہ یعقوب سے کہہ رہا ہے, یعقوب سے کہہ رہا ہے اعطینی مجھے لاؤ, لا ملا مجھے لاؤ یعنی لا دے دو مجھے دے دو ورقت الغیاب ایبسنٹیز کی جو ہے یہ کیا نام ہے لسٹ. یا یعقوب, او یعقوب, یعقوب جواب دیتا ہے ہا ہی دی سر ہیئر اٹ از, یہ رہی سر. لم یحضر عثمان, یہ تو یعقوب ہی کہہ رہا ہے, لم یحضر نہیں حاضر ہوا عثمان, عثمان الیما عثمان آج نہیں آیا ہے. فانہ بس وہ ہے مصابن, اس کو لگا ہے, اس کو لگا ہے کیا بإسهال شدید, شدید قسم کا, شدید قسم کی لوز موشن یعنی وہ شدید قسم کے ڈہیریا کا شکار ہے تو اس لیے وہ آج حاضر نہیں ہوا ہے, وہ آج نہیں آیا, ہی از ایبسنٹ.
المدرس شفاه الله اللہ اس کو شفا دے بعد تسجیل اسماء الغائبین غائب یعنی ایبسنٹ سٹوڈنٹس کے ناموں کو رجسٹر پہ لکھنے کے بعد کیا کہتا ہے اعطیہا اس کو دے دو المراقبہ مراقب یعنی اس کی ورقتن جو ہے ان کی لسٹ جو ہے اس کو مراقب کو جا کر دے دو فَإِنَّهُ پس وہ ہے يُرِيدُهَا اَرَادَ يُرِيدُ یہاں بھی وہی پہل ہے يُرِيدُهَا اس کو چاہیے یہ الان اس وقت لِأَمْرِ مَا کسی معاملے کے بارے میں ہاں اس کو چاہیے اس کو یہ آج کی ایبسنٹ جو لو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے یہ چاہیے اس کو اِن يَكُن مَكْتَبُهُ مُغْلَقًا اگر ان اس کا آفس مغلقن بند تھا فَسَتَجِدُهُ فِي مَكْتَبِ الْمُشْرِفِ تو آپ اس کو مشرف کے مکتب میں آفس میں پائیں گے کس مشرف کے عَلَى النَّشَاطِ الثَّقَافِيِّ جو کلچرل ایکٹیویٹیز کے نگران ہیں جو ثقافتی ایکٹیویٹیز کے کیا ہے ثقافتی امور کے نگران ہے اس کے آفس میں آپ اس کو پائیں گے ٹھیک ہے یَخْرُجُ یعقوب جا رہے ہیں نکل رہے ہیں وَبَعْدَ هُنَيْهَةٍ اور کچھ پل بعد وبعد حنيحة وكش بالباد يفتح الباب شاب دروازے کو کھولتا ہے ایک نوجوان شاب یہاں باپ پہ دیکھیں یہاں تجدید ہے اس لئے پڑھیں گے آپ شاب ایک نوجوان دروازہ کھول رہا ہے وَيَقِفُ لَدَيْهِ اور اس کے دروازے پر کھڑا رہتا ہے اشاب یہاں باپ کو دیکھیں تجدید کے ساتھ پڑھنا ہے اشاب بعد تحییت تحییت کے بعد یعنی سلام تحییت من سلام سلام کے بعد تسمحو لی بالدخول بی اکم ان یا فضیلت الشیخ سر بی اکم ان سر دیکھیں عربی میں آپ کیسے کہتے ہیں بڑے ادب سے بڑے محبت سے استاد کی احترام استاد کا احترام مد نظر رکھتے ہوئے تسمحو لی بالدخول یعنی لٹرلی ہم کہیں گے do you allow me to enter یا فضیلت الشیخ respected sir اب یہاں انگلیش میں کہیں گے simply sir may I come in المدرس بعد رد التحیت سلام کا جواب دینے کے بعد یعنی پہلے تو اس کی سلام کا جواب دیتا ہے رد التحیت means سلام کا جواب دینے کے بعد اہلا و سہلا و مرحبا اہلا و سہلا و مرحبا welcome to you ادخل داخل ہو جاؤ وَأَغْلِقْ الْبَابَ اور دروازہ بند کرو وَأَغْلِقْ قَاب ساکن ہے پھر الفلام والا ایک حرف ہے تو قَاب کے نیچے زیر لگا کر اس الفلام لام کو ملا کر پڑھیں گے وَأَغْلِقْ الْبَابَ اور دروازے کو بند کرو يَبْدُو لگ رہا ہے أَنَّكَ آپ ہیں طالبٌ جدیدٌ نئے طالب علم لگ رہا ہے کہ it seems that you are a new student مَا اسْمُكَ what's your name وَمِنْ أَيْنَ أَنْتَ and where are you from آپ کہاں سے ہیں آپ کا نام کیا ہے اشاب اسمی محمد بن ویلیم میرا نام ہے محمد بن ویلیم وَأَنَا مِنْ کَنَدَا اور میں کینیڈا سے ہوں المدرس تفضل تشریف لائیے وَجْلِسْ هُنَا اور یہاں بیٹھئے کیا حدیث احدن نیا احدن من زمانہ حدیث من نیو یعنی کیا آپ نئے زمانے کی ہیں بالاسلام اسلام میں یعنی کیا آپ اسلام میں نئے ہیں are you new to اسلام جب آپ کہتے ہیں نا کہ فرق آپ کسی کہتے ہیں میں اس معاملے میں میں اس کنٹری میں نیا ہوں تو آپ کہتے ہیں نا حدیث احد بہذا البلد یا نا حدیث احد بہذا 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 المادہ یعنی یہ سلیبس یعنی یا ساری یہ کتاب یہ ٹاپک میں نے کبھی پڑھا نہیں ہے میں اس کو پہلے سے میں اس کو نئے مطلب آج پہلی بار پڑھ رہا ہوں میں اسلام میں نیا نیا ہوں میں اس کنٹری میں نیا نیا ہوں میں اس فکر میں نیا نیا ہوں میں اس سوچ میں نیا نیا ہوں وغیرہ تو احادیث و احدین بالاسلام انت کیا آپ نئے ہیں اسلام میں یعنی کہ آپ نے اسلام قبول کیا ہے نیا نیا ہی نئے ہی ہیں جس کو ہم انگلیش میں کہیں are you a revert آپ نے اسلام کی طرف revert ہوئے ہیں کیا محمد نعم ہاں المدرس الحمدللہ
تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. الذی جو ہدانا للاسلام, ہمیں اسلام کی طرف ہدایت کرتا ہے, یعنی جس نے ہمیں ہدایت کی اسلام کی طرف. الحمدللہ وہ تمام تعریف اللہ کے لیے سزاوار ہے جس نے ہمیں اسلام کی طرف رہنمائی فرمائی. متى اسلمت یا اخی الکریم, ہاں پیارے بھائی آپ نے کب اسلام قبول کیا؟ اسلم یسلم اسلم من باب افعال, اسلم یسلم اسلام یہ بھی من باب افعال ہے. متى اسلمت آپ نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب دے رہا ہے اسلمت میں نے اسلام قبول کیا عام واحد عام, چونکہ مذکر ہے تو ون اور ٹو کو ہم مذکر ہی پڑھیں گے نا, شباش. اسلم تو میں نے اسلام قبول کیا عام واحد و سمانین, یعنی ون اور ایٹی, و تیس امیعتن و تیس امیعتن اور نو سو, و الفن اور ایک ہزار, یعنی 1981 میں میں نے اسلام قبول کیا. تو پڑھیں گے کہاں سے؟ ہاں جو سب سے کم اس میں عدد ہے اسی سے, یعنی جس کو آپ پڑھتے ہیں 1 is 10 is 100 تھا تو آپ 1 سے شروع کریں گے. اردو میں اگر کہیں گے اکائی دہائی سینگڑا ہزار تو آپ اکائی سے پڑھیں گے. اسلم تو میں نے اسلام قبول کیا ام واحدن ہاں و سمانین و تیسی میعتن و الفن 1981 میں بالتقویم المیلادی میلادی کیلنڈر کے حساب سے, میلادی کیلنڈر یعنی کرسچن کیلنڈر جس کو آپ انگریزی میں آپ کا یہ تو دیکھ رہے ہیں جنوری فروری وغیرہ یا منتھ وغیرہ 1920 ہجری کیلنڈر تو آج چل رہا ہے, وہ تو ابھی 1400 میں ہی ہے. المدرس پھر مدرس پوچھ رہے ہیں اسلم ابواک, اسلم ابواک کیا آپ کے ابوا, ابن مینز باپ, ابوان مینز باپ دو باپ لٹرلی, لیکن اس کو استعمال کیا جاتا ہے ماں باپ کے بارے میں, یعنی پیرنٹس فادر اینڈ مدر. ابوان ابوان دو مصنع ہے نا تسنیہ ہے نا, جب ابوان مضاف ہو گیا کس کی طرف؟ کاف کی طرف, کا تو نون گر گیا, ہم کہتے ہیں ابواک یور فادرس your parents, your father and mother. کیا اسلم ابواک your parents محمد, لما یسلم ابی, لما اس وقت تک نہیں, یسلم اسلام قبول کیا ابی میرے والد صاحب نے ابھی تک اسلام قبول نہیں کیا, ہداہ اللہ اللہ اس کو ہدایت دے, ہداہ اللہ اللہ اس کو ہدا فعل هو مفعول به الله فاعل, اللہ اس کو کیا دے؟ ہدایت دے. جب فاعل اس میں ظاہر ہو اور مفعول به ایک ضمیر ہو جیسے یہاں, تو مفعول به کو فعل کے ساتھ ملا کر لکھیں گے اور فاعل کو اس کے بعد, تو اس کی ترتیب کیا ہوتی ہے؟ فعل پلس مفعول به پلس فاعل. چلیے شباش. اما امی رہی میری ماں فاسلمت تو اس نے اسلام قبول کیا ہے, وہ مسلمان ہو گئی ہیں, والحمدللہ اور اللہ کا شکر ہے. المدرس ماذا يعمل ابوك, آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں؟ ہاں ماذا يعمل ابوك آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں؟ محمد ہوا مدیر متحف, ہوا مدیر متحف وہ مدیر ہے, ڈائریکٹر ہے, مینیجر ہے, پرنسپل ہے. متحف مینز متاحف کی جمع, سنگل متاحف اس کی جمع آتی ہے, میوزیم وہ ایک میوزیم کے ڈائریکٹر ہیں. ہا یعنی پھر خاموشی اختیار کر کے محمد کہتا ہے ہا لیجیے خطاب المدیر پرنسپل کی, ایک پرنسپل کا خط, پرنسپل کی لیٹر. ہا آپ نے پیچھے پڑھا ہا مذکر, جب آپ کو مذکر کو کہنا ہو یہ لیجیے تو آپ کہتے ہیں ہا, جب آپ کو مونس کو کہیں تو آپ کہتے ہیں ہا, اگر مذکر پلورل ہو تو آپ کہتے ہیں ہا اگر مونس پلورل کے لیے تو آپ کہتے ہیں ہا ان. المدرس یہ آپ آگے بھی پڑھیں گے. المدرس یقرأ الخطاب, مدرس یہ چٹھی پڑھ رہا ہے, پرنسپل نے کیا لیٹر لکھی ہے تو وہ پڑھ رہا ہے, ذرا اس کو دیکھ رہا ہے کیا پرنسپل نے کیا لکھا ہے. پھر کیا تھا, ان المدیر مدیر جو ہے پرنسپل جو ہے, یسنی علیک کثیرن اسنا یسنی تعریف کرنا, بہت آپ کی تعریف کرتا ہے,
اسٹوڈنٹس بلاک کی بہت تعریف کرتا ہے. یوسنی علیکا اسنا یوسنی, جیسے آپ دعائی قنوت بھی پڑھتے ہیں, اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونسنی علیک الخیر کلہ, نسنی علیک الخیر کلہ, ہم خیر کے ساتھ آپ کی تعریف کرتے ہیں. نسنی یسنی علیک کثیرا, آپ کی بہت تعریف کرتا ہے محمد. جزاہ اللہ خیرا, جزاہ اللہ خیرا, اللہ اس کو بہت جزا دے, اللہ اس کو بہترین جزا دے. المدرس, من اين لك هذا المصحف, من اين لك, کہاں سے ہے آیا آپ کے پاس. هذا المصحف, اس مصحف, یہ مصحف. الجمیل, خوبصورت. مصحف کس کو بولتے ہیں؟ پرنٹ فارم میں جو قرآن پاک ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں مصحف. قرآن مینز وہ کتاب یا وہ میسیج یا وہ پیغام جس کو بار بار پڑھا جاتا ہے. After repeated word of God, after repeated message of God, اس کو قرآن بولتے ہیں. لیکن پرنٹڈ فارم میں جو ہے آپ کے گھر میں ہے, آپ اس کو کبھی کھولتے بھی نہیں ہوں گے, لیکن پرنٹڈ فارم میں تو کہتے ہیں المصحف. ٹھیک ہے, یہ خوبصورت مصحف کہاں سے. الذی بیدک, جو آپ کے ہاتھ میں ہے. الذی بیدک, جو آپ کے ہاتھ میں ہے. محمد, اعطانیہ المدیر, اعطانیہ المدیر, یہ مجھے پرنسپل صاحب نے دیا ہے. اعطانیہ المدیر, یہ مجھے کس نے دیا ہے؟ پرنسپل صاحب نے دیا ہے. یہ اعطا فعل جو ہے اس کی ایک خصوصیت کیا ہے کہ اس کو فاعل کے علاوہ دو مفعولوں کی ضرورت پڑتی ہے. یہاں دیکھیے, اعطا فعل ہے, اعطا فعل ہے, نی مفعول بھی ہی واحد کیونکہ فاعل یہ ہے مدیر. دینے کا کام مدیر نے کیا ہے, دینے کا کام کس نے کیا ہے؟ مدیر نے کیا ہے. سو یہ فاعل ہے. نی مفعول بھی ہی واحد, اور ہی مفعول بھی ثانی, مجھے یہ دیا ہے پرنسپل نے المدیر. تو پرنسپل یہاں فائل ہے آتا کا, اور نی مفعول بھی واحد, ہی مفعول بھی ثانی. تو یہاں سے آپ کو یہ پڑھیے, آگے انشاءاللہ پڑھنا پڑے گا. کچھ افعال ایسے ہیں جن کو دو فعلوں کی ضرورت پڑتی ہے, یہ سوری دو جن کو دو مفعولوں کی ضرورت پڑتی, اور کچھ آپ ایسا دیکھیں گے جن کو شاید جن کو تین مفعولوں کی ضرورت پڑتی, وہ بھی آگے انشاءاللہ تعالی آپ آگے پڑھیں گے. تو آج کا لیکچر ہم یہاں پہ ختم کریں گے انشاءاللہ تعالی. کل ہم کنورسیشن کا ایک تھوڑا سا اور پورشن ہے اس کو ختم کریں گے. تو انشاءاللہ تعالی کل 8:15 یا 8:10 انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ, اور اپنا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.